قائم تم ڈسپلن کرن تم مظاہر یا آج تم قسمت مگر می گزارش زمیندار بائن سے تم تھائن یا اس تو کا بو یت ہمارے سربراہ اس وقت تشریف فرما ہے وہ آپ کے سامنے آئیں گے اور وسیم صاحب موٹرائزر وینڈنگ یہاں کے لوگ جو کھیتی باڑی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں میں ان سب کی عظمت کو سلام کرتا ہوں دل کی ابھی گہرائیوں سے آپ لوگوں کا مشکور ہوا ہمیں بھی سکھاؤ کہ کھیتی باڑی کیسے کی جاتی ہے ایم پچھو افروزہ اختر